بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته وزمره وحزبه ومحبه ومتبعه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اعترف العبد ثم تاب تاب الله عليه رواه الشيخان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم معزز سامعین کرام اور شریعت اسلام پر اپنے جان مال وقت کو نچھاور کرنے والے میرے دوستوں اور بزرگوں لفظ اسلام کے الف اور میم کے پوشیدہ رازوں کو ہویدہ کیا جا رہا تھا اس کا اوپن کیا جا رہا تھا کہ الف اور میم ترقی کا سرٹیفکیٹ ہیں جس نے الف کو مانا اور الف کے حکموں پر عمل نہیں کیا وہ بھی خسارے میں ہے جس نے الف کو نہیں مانا سرے سے انکار کر دیا جو الف کو ماننے کے لیے تیار نہیں الف میں الہ چھپا ہوا ہے الف میں معبود چھپا ہوا ہے الف میں اللہ چھپا ہوا ہے اگر اس الف کا انکار سرے سے کرتا ہے اس کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے وہ در در بھٹک رہا ہے درخت کو جھاڑ کو پتھر کو جانور کو سورج کو چاند کو ستارے کو بادل کو ندی کو پانی کو جو بھی نظر آتا ہے اس کو الہ مانتا ہے ایک کا در چھوڑے گا در در کا بھکاری بنے گا ایک کو نہیں مانے گا سب کو ماننا پڑے گا یہ الف ہم کو سمجھا رہا ہے اسلام کا لفظ بڑے معنی لیے ہوئے ہیں اسلام کو سمجھنا اور اسلام کو اپنانا اس کے بعد سمجھ میں آتا ہے اسلام کے الف اللہ سے شروع ہو کر جو محمد پر ختم ہو رہا ہے اس میں کامیابی کی ترقی ہے اور اس میں ہر طرح کی کامیابی رکھی ہوئی ہے اس میں ہر طرح کی ترقی ہے اس میں ہر طرح کی امن و امان ہے اس میں سکون ہے آج ہم مسلمان جو امن و امان کے گہوارے میں پڑے ہیں امن و امان کے معاشرے میں اور سوسائٹی میں رہے ہوئے ہیں اسلام کو ہم نے اپنا مذہب مانا ہے دھرم مانا ہے اللہ کو ہم نے اپنا رب مانا ہے لیکن آج وہ امن و امان کو بانٹنے والا آج وہ سکون کو تقسیم کرنے والا آج وہ راحت و رحمتوں کو نچھاور کرنے والا مسلمان آج زحمتوں میں نظر آ رہا ہے گھر گھر پریشان مسلمان جہاں بھی ہے دنیا کے جس چپے سے اٹھا لو چاہے ہندوستان میں ہو چاہے پاکستان کے اندر ہو چاہے افریقہ کے اندر ہو چاہے آسٹریلیا کے اندر ہو چاہے مکہ کے اندر ہو چاہے مدینہ کے اندر ہو چاہے شام میں ہو چاہے فلسطین میں ہو جہاں بھی جاؤ مسلمان پریشان پریشان نظر آ رہا ہے اور یہ مسلمان کی بے عقلی اور مسلمان کی یہ بیوقوفی ہے کہ وہ پریشانیوں کا علاج تکلیفوں سے کر رہا ہے مسئلہ تو ٹھہرا یہاں ہے پریشان ہے اسے کوئی سروکار نہیں کوئی مطلب نہیں ہے کہ مسلمان پریشان ہے یہ مسلمان دنیا تو مسلمان کے لیے پریشانی کی جگہ ہے الدنیا سجن المومن
یہاں اس کو پریشانی مجاہدے کروائے جا رہے ہیں اس کو مضبوط بنانے کے لیے، اس کو پکانے کے لیے، اور اس کو اچھی اچھی نعمتوں کی قدردانی آ جائے، اس لیے اس دنیا کے اندر اس کو تکلیفوں میں اللہ کی طرف سے آزمایا جا رہا ہے، اور انبیاء کو بھی آزمایا گیا، سب کو آزمایا جا رہا ہے، اور آزمایا جتنا جس کا ایمان مضبوط ہوگا اس کو اتنا ہی امتحانات سے ابتلا میں سے گزرنا پڑتا ہے اور اس میں سے اس کو نکلنا پڑتا ہے۔ لیکن افسوس تو یہاں ہے، بے وقوفی یہاں ہم کر رہے ہیں کہ مصیبتوں کا علاج تکلیفوں سے کر رہے ہیں، پریشانیوں کا علاج مصیبتوں سے کر رہے ہیں، بے چینی کا علاج ہم حرام سے کر رہے ہیں، یہ سکون کا طالب حرام غذاؤں میں یہ سکون طلب کر رہا ہے، یہ راحت کا ڈھونڈنے والا، یہ راحت کا متلاشی چوری کے لائٹ، چوری کی بجلی سے اے سی چلنے والا، اس میں یہ سکون حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کہاں ملنے والا ہے؟ یہ بھول گیا، اس کے دماغ سے یہ نکل گیا کہ ہم مصیبتوں میں تھے۔ مکی زندگی ہماری مصیبتوں سے بھرپور، تکلیفوں سے بھرپور، آزمائشوں سے لبالب نظر آ رہی ہے، لیکن واحد اس کا علاج یہی ہے، جاؤ بلال حبشی کی قبر کو استنبول میں جا کر پوچھ لو، ارے بلال تجھے مکہ کی غلامی میں اچھائی اور امیہ ابن خلف اس کی غلامی تجھے اچھی لگ رہی تھی، جہاں تجھے حلوے مانڈے مل رہے تھے، جہاں تیری ہر فرمائش پوری ہو رہی تھی، یا وہ تپتی ہوئی ریت میں جب تجھے گھسیٹا جا رہا تھا اور تیری زبان سے یہی نکل رہا تھا احد احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، آج یہ مسلمان بھول گیا، جس کو بھی ذرا لمبی مونچھ نظر آتی ہے، جو بھی انشن میں نظر آتا ہے، جو بھی ذرا گورا چٹا نظر آتا ہے، جو بھی کلین شیٹ نظر آتا ہے، یہ سمجھتا ہے میری سمسیا کا اکیل اس کے پاس ہے، میرے پرشن کا حل اس کے پاس ہے، میری مصیبت کو بدلنے کی اور میری تکلیف کو راحت میں تم چینج کرنے کی طاقت اس کے پاس ہے، لیکن اس کو پتا نہیں ہے وہ جو مچھارا تجھے نظر آ رہا ہے وہ مچھارا اس سے بھی زیادہ تکلیف میں، جو بھی کلین شیو نظر آ رہا ہے یہ اس کو اپنا سب سے بڑا سمسیا کا حل کرنے والا، سب سے بڑا ہیلپر اور سب سے بڑا مددگار اس کو سمجھ رہا ہے، اس کو یہ پتا نہیں ہے، یہ بھول گیا، اس کو یہ سبق یاد کرنا چاہیے کہ مصیبتوں میں اور تکلیفوں سے پریشانیوں سے نکلنے والا کلمہ بلال سے پوچھ، احد احد ایک ہے، ایک ہے اور ایک ہے اور قیامت تک ایک رہے گا، الہکم الہ واحد لا الہ الا ہو والرحمن الرحیم، وہی رحمان و رحیم ہے، اسی کے پاس رحمت ہے، اسی کے پاس راحت ہے، اسی کے پاس سکون ہے، اسی کے پاس چین ہے، اسی کے پاس روزی ہے، اسی کے پاس عزت ہے، اسی کے پاس ذلت ہے، اسی کے پاس ترقی ہے، اسی کے پاس سب کچھ ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ الف اور میم کو سمجھ جا، الف اور میم کو تو نے اقرار کر لیا ہے، دل میں بسا لے، دل میں بسا لیا ہے، اعضاء میں سما لے، ہر عضو الف اور میم کی ترجمانی کرتا ہو، الف اور میم کا ٹرانسلیشن کرتا ہو، تیرا ہاتھ الف اور میم کا ترجمان ہو، تیرا ناک الف اور میم کی ریٹائز کر رہی ہو، یہ سب کو مسلمان بنانا پڑے گا، راحتیں تب آئے گی۔ صحابہ نے اپنے سب کچھ کو چھوڑا تھا، سب کچھ لٹایا تھا، سب کچھ اللہ کے دین پر قربان کیا تھا، راحتوں کے ایسے دن دیکھے، ایسے دن دیکھے کہ صحابہ یہ تمنا کرنے لگے، ان کو یہ خوف ہونے لگا کہ کہیں ہمارے اس مجاہدے اور یہ تکلیفیں اور دین پر ہم نے جو قربانیاں دی ہے اس کا ثمرہ اور اس کا رزلٹ اور اس کا نتیجہ اور اس کی نیکیاں اور اس کا بدلہ کہیں ہمیں دنیا میں تو نہیں دیا جا رہا۔ وہ راحت کے دن دیکھے، وہ راحت کے دن، در در کو چھوڑ دے، سارا گوبر نکال دے تیرے ذہن میں سے، جو تجھے یہ نظر آتا ہے فلا کے سامنے ہاتھ جوڑوں گا مجھے دھندا مل جائے گا، فلا کے سامنے ہاتھ جوڑوں گا میرا حرام کا بزنس بند ہوتے ہوئے بند ہو جائے گا، نہیں نہیں، اور اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر بیدک الخیر بیدک الخیر انک علی کل شیء، اس کے ہاتھ میں، اس کے ہاتھ، کہاں پھر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا
کیا سوچ رکھی ہے تو نے کہ در در کے بھکاری بن کر کے در در کو سیلیوٹ کر کے در در کو سلام کر کے میں اس دنیا میں عزیز بن جاؤں گا؟ نہیں, ذلیل کتے کی طرح مرے گا, ذلیل کتا ہو جائے گا. یاد رکھ, چاہے کچھ بھی کر لے, کتنا بھی کر لے, کتنا بھی ان کی باہوں میں سو جا, ان کے باہوں میں سنا دے, ان کے گودوں میں بیٹھا رہے, ان کے ایک ایک میں تو کہتا ہوں کہ منہ کو پی جا, لیکن یہ تجھ سے راضی ہونے والے نہیں ہے, یہ میرا فیصلہ نہیں ہے. تو اپنی جان ان پر نچھاور کر دے, تیری ایک بھی بننے والی نہیں ہے, تیری ہر کچھ بگڑنے والی ہے. بگاڑنے والا اوپر ہے, بنانے والا اوپر ہے. یہ ذہن سے گوبر نکال دے, یہ کیچڑ نکال دے کہ دنیا کے ہر شیٹ کو, ہر مالک کو, ہر بڑے کو, ہر مالدار کو, ہر آفیسر کو, ہر پیون کو, ہر پٹاوارے کو میں سلام کرتا جاؤں گا, میری عزت بڑھتی جائے گی. ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا, کبھی بھی نہیں ہوگا, نہ ہوا ہے نہ کبھی ہوگا. یہ گوبر نکالنا پڑے گا مسلمانوں, انسانیت کو نکالنا پڑے گا. انسانیت, اگر انسانیت امن و امان اور سکون اس دنیا کے اندر چاہ رہا ہے اور آخرت کی لامحدود زندگی کے اندر اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ مجھے راحت و چین و سکون والی زندگی مل جائے, جاؤ چین و روسیا کو پوچھ لو, امریکہ کو پوچھ لو, فرانس کو پوچھ لو, جرمنی کو پوچھ لو, سارے اسباب ہیں لیکن راتوں کی نیند چھلی ہوئی ہے. الف اور میم کے چکر میں آ جا, الف اور میم کے باؤنڈری کے اندر آ جا, الف اور میم کی سیکیورٹی کے اندر آ جا, الف اور میم کی حفاظت میں آ جا. ہر انسان کامیاب ہو جائے گا, ہر انسان ترقی کر جائے گا. الف اور میم کو اپنانا پڑے گا, الف کو چھوڑے گا در در بٹکے گا, کنکر کو بھی شنکر کہنا پڑے گا. جو خود بٹکے ہوئے ہیں وہ کیا تمہیں ترقی دیں گے؟ کیا لالچ لیے بیٹھا ہوا ہے دنیا سے تو کیا لالچ, کیوں اپنی دنیا بگاڑ رہا ہے, کیوں اپنی آخرت بگاڑ رہا ہے, کیوں اللہ کی نظروں سے گر رہا ہے, کیوں رسول کی محبت کو کھو رہا ہے؟ کسی کے خاطر, تھوڑی سی لالچ کے خاطر, تھوڑی سی عزت کے خاطر, تھوڑی سی واہ واہ کے خاطر. وہ زبانی واہ واہ ہے, ہمیشہ کے لیے آہا میں چلا جائے گا. میرے مسلمان بھائی سوچ رہے, انسان ذرا سوچ رہے, تجھے کیا کرنا ہے, کہاں جانا ہے, تو کس لیے آیا ہے, تو کہاں جا رہا ہے؟ علی میم کے بیچ میں آنا پڑے گا. دنیا کے اندر تکلیفوں کا علاج پریشانی نہیں ہے, راحتوں کا علاج مصیبت نہیں ہے. مصیبت پریشانی سے نہیں جائے گی, حلال کھانا پڑے گا, حرام چھوڑنا پڑے گا. مصیبتوں کو, تکلیف کو دور کرنا حرام کے ذریعے نہیں ہوگا. اللہ کو ناراض کر کے ساری دنیا کی دعا بھگت کر لے, ساری دنیا کو تو لبیک کہہ لے, ساری دنیا کو تو سلام کر لے, سب کا تو نوکر بن جا, سب کا تو غلام بن جا, لیکن تجھ سے کبھی خوش نہیں ہوگا. ایک تیرے رب کا جملہ یاد کر لے, پہلے تو چوکریاں چھوڑ لے, اولن بازار چھوڑ لے, دنیا کی محفلیں چھوڑ لے, مسجدوں کو آباد کرنے والے بن جا. تیرے کانوں کے اندر ایمانی کلمات پڑیں گے, رسول کی سیرت پڑے گی, صحابہ کی تاریخ پڑے گی, اکابر کی زندگیاں پڑے گی, یہ کان مسلمان ہو جائیں گے. اس کان سے سپلائی ہونے والا ہر پانی جو دل میں جائے گا وہ دل مضبوط ہوگا, وہ انجن مسلمان انجن ہوگا, وہ دل مسلمان دل ہوگا, وہ ہردے مسلمان ہردے بنے گا. پھر اس میں آنے والے خیالات کبھی بھی غلط نہیں ہوں گے, اس میں آنے والے خیالات ڈراؤنے نہیں ہوں گے, اس میں آنے والے خیالات ڈرپوگ والے نہیں ہوں گے, یہ ہمت والے. حالات سے دو چار, ہر طرح سے کتوں کو پالا جا رہا ہے, کتوں کو امریکہ میں کتوں کو اپنے بیڑ پر سلایا جا رہا ہے, فرانس اور جرمنی اور برطانیہ اور یورپ میں کتوں کو اپنے گھروں سے لگایا جا رہا ہے. مسلمان, تو نے اپنے رب سے وہ دشمنی کی ہے, تو نے اپنے رسول سے وہ ناراضگی مولی ہے, آج تیری بیوی تیرے بغل میں سونے کے لیے تیار نہیں. افسوس, سوچ لے, اب بھی سوچ لے, کہاں جا رہا ہے, سوچ لے. جہاں کتوں سے پیار کیا جا رہا ہے اس مسلمان کو, اس کے گھر میں اس کے بیٹا تماچے مار رہا ہے, کہاں جا رہا ہے, کیا کر رہا ہے, کیا تیرا پرابلم ہے, کیا اس چیز کو تو نے ناراض کیا ہے, کس اللہ کو تو نے ناراض کیا ہے, کس کی تو نے نافرمانیاں کی ہے, اس اللہ کے سامنے آ جا, آ جا, آ جا. جا عمر کو پوچھ لے, جا اکرمہ بن ابی جہل کو پوچھ لے, میں تاریخ بتاؤں گا. لیکن مسلمانوں, الف اور میم کے اندر آنا پڑے گا. عزت چاہتے ہو, عزت چاہتے ہو
تو الف اور میم کو سمجھنا پڑے گا، الف کا اقرار زبان سے کرنا پڑے گا، الف کو حضا میں سمانا پڑے گا، الہکم الہ واحد، ایک اللہ ایک اللہ، ایک ہے ایک تھا ایک رہے گا، دوسرا نہ ہوگا نہ مانا جائے گا اور نہ مانیں گے اور نہ مانتے ہیں، الہکم الہ واحد۔ یہ عقیدہ پختہ بنا لے، پختہ بنا لے، در در کی ٹھوکریں اور در در پر سلام مارنا چھوڑ دے۔ مسلمان بھائی سامنے نظر آتا ہے، یہ مسلمان پتھر دل اپنے مسلمان بھائی کے چہرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتا اور وہاں جا کر لائنوں میں کھڑا رہ کر سر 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 کاٹ لے گا لیکن سر تیرا سنے گا نہیں۔ یاد رکھ، تو مصیبتوں کا علاج پریشانی نہیں ہے، تکلیفوں کا علاج حرام بٹورنا نہیں ہے۔ اٹھا لو 2002 کے پہلے کی تمام مسجدوں کی جمعیں اٹھا لو، ہمارے برے 11:30 بجے مسجدوں میں ہوتے ہیں۔ اس مسلمان کو آفیسری کام ہوتا ہے تو صاحب کے دروازے پر 5:30 بجے کھڑا ہو جاتا ہے، آفس میں جا کر 9 بجے معلوم ہے آفس کھلے گی، 7 بجے کھڑا ہو جاتا ہے، ویزا لینے کے لیے 4 بجے سے لائن لگا لیتا ہے، لیکن اس کو معلوم نہیں ہے تجھے بھی ایک آخرت کا ویزا لینا ہے، آخرت میں تجھے بھی جانا ہے۔ ہر مسجد بھری ہوئی نظر آ رہی ہے، ہر مسجد، چھوٹی مسجدیں اور بڑے بروں کے قرآن کی آوازیں، اور آج گھر گھر دیکھ لو، جیب جیب دیکھ لو، پرس پرس دیکھ لو، رنڈیوں کے فوٹو، موبائلوں کو دیکھ لو، رنڈوں کے فوٹو۔ کہاں مسلمان راحت، راحت کا متلاشی تکلیفوں سے علاج کر رہا ہے، تکلیفوں کو چھوڑنے دور کرنے کے لیے آج سے بھی بدتر دن آئیں گے۔ ہاں سب سمادھان، سب سنا، سب سے چھوڑ کر اوپر والے سے کر لو، مالک اللہ سے اپنے آپ کو ملا لو، اس کو راضی کر لو، اس کو راضی کر لو، وہ راضی ہو جائے گا، پوری دنیا راضی ہو جائے گی۔ میرے اور آپ کے آقا فخر دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بس یہی کیا، اپنے رب کو ناراض نہیں کیا۔ کمی ہماری یہاں ہے، علاج دوسرا ڈھونڈ رہا ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، ہمارے پاس قوت نہیں ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے، ہمارے پاس میجورٹی نہیں ہے، یہ سارے کے سارے بہانے ہیں۔ مسلمان کو تو بس ایک ذات کو جس کے قبضے قدرت میں ساری چیزیں ہیں، جو ہمارا یقینہ ہے، جو ہمارا عقیدہ ہے اور ہمارا یقین ہے، اس کے قبضے قدرت میں سب کچھ ہے۔ وہ چاہتا ہے فرعون کو حکومت دیتا ہے، وہ چاہتا ہے خالد ابن ولید کو مسلمان کر کے گورنر بناتا ہے، وہ چاہتا ہے بلال کو مسلمان کر کے کعبہ پر اذان دینے کے لیے اس کو کھڑا کرتا ہے، اس کی قدرت میں ہے۔ جتنی بھی جو بھی کرنا ہے سب کر گزرے، سب کر گزرے میرے دوستو، سب کر گزرے، سب کو راضی کر لیا، سب کو راضی کر لیا، داڑھی کٹا کٹا کر ہیروں کو راضی کر لیا۔ مجھے پورے گودرا کے مسلمان جوانوں کو میں کہتا ہوں اور بروں کو بھی کہتا ہوں، ایک انسان ایسا بتا دو جس نے کسی ہیرو کی نکالی کی ہو، جس نے کسی کرکٹر کی نکالی کی ہو، جس نے کسی سیلیبریٹی کی نکالی کی ہو اور اس نے اس کو صرف مسافے کا وقت دیا ہو، یا وہ جا رہا ہو اور اس کے لیے کھڑا ہو گیا ہو کہ یہ میری نکالی کرنے والا کھڑا ہے، اس نے میری جیسی داڑھی کٹوائی ہے، اس نے میرے جیسے بال کٹوائے ہیں، اس نے میں نے فلا پکچر میں جو جنس پہنی تھی یہاں سے پھٹی ہوئی وہاں سے پھٹی ہوئی، اس جوان نے میری نکالی میں یہ جنس پہنی ہے، لاؤ میں اس جوان کو اپنا چہرہ صرف دکھا دوں، کوسوں دور 1 کلومیٹر دور سے اس کو بھگا دیا جائے، جائے چل ہٹ۔ اور میں ہزاروں بتاؤں گا، کروڑوں بتاؤں گا کہ آقا کی نکالی کیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوابوں میں ان کو زیارت نصیب فرمائی ہے، خوابوں میں زیارت کروائی ہے۔ ارے تو وہ ہے،
تو اپنے نبی کا دم بھر لے, وہ تجھے خوابوں میں آ کر بتا جائے گا کہ میں تیرا نبی ہوں, تو میرے راستے پر چلا ہے, تو نے میری نکالی کی ہے, لے میرا مسافہ کر لے. پوری زندگی مر جائے گا, مر گئے کتنے نکالیوں میں, لیکن ایک کو بھی کبھی بھی میں نے اخبار کے فرنٹ پیج پر یا اخبار کے کسی کونے پر نہیں دیکھا کہ فلاں کو فلاں ہیرو نے ملاقات دی. اسی نکالی کرنے کی وجہ سے ہمارے اکابر, ہمارے اکابر کی وہ زندگیاں تھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے انتظار فرماتے تھے کہ فلاں ہندی شیخ کا جنازہ آ رہا ہے, آج میں ان کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوں. کیا زندگیاں تھیں میرے دوستو, ایک بھی نہیں آئے گا, آئے گا بھی نہیں, آئے گا تو کھڑا بھی رہنے نہیں دیا جائے گا, اسلام نہیں ہوگا کہہ دیا جائے گا, بھائی تیری نکالی کرتا تھا, تیرے پیچھے گانڈا تھا تو بھی جا اور وہ بھی گیا. ذرا شرماؤ, حساب لگاؤ, حساب انہی کی نکالیوں میں کتنے روپے برباد کر دیے, کتنے روپے برباد کر دیے, کتنا خون برباد کر دیا, بوڑھی بنانے بنانے میں ماں باپ کے کتنے روپے گوا دیے, لیکن تجھے کبھی یہ موقع ملا, تیرے ذہن نے کبھی یہ کہا, تیرے نفس نے کبھی یہ کہا کہ تو عمر جیسی بوڑھی بنا لے, کبھی تجھے یہ کہا تو ابو بکر جیسا دل بنا لے, کبھی تجھے یہ کہا تو علی حیدر جیسا سر بنا لے, کبھی تجھے تیرے دل نے آواز دی مسلمان اللہ کو ماننے والے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے, تو عثمان جیسی ڈہری بسا لے, کبھی کہا؟ ہمارا دل کہاں مسلمان ہے؟ اس دنیا میں در در جس کو راضی, ہر طرح سے راضی کر رہے, ہاں کہ مجھے ذرا اچھی نگاہ سے دیکھا جائے گا, میری واہ واہ کی جائے گی, کوئی مخبریہ کر رہا ہے کہ میں مخبریہ کروں گا تو مجھے پوزیشن مل جائے گی اور مجھے عزت مل جائے گی, نہیں ملنے والی ہے. کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی دعوتیں کر رہا ہے, کوئی لوٹ بیری اٹھا رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے, کچھ بھی نہیں. ولن ترضى عنك اليهود ولن النصارى حتى تتبع ملتهم, یہ فیصلہ ہے, یہ فیصلہ, یہ قرآن کا فیصلہ ہے, رب ذوالجلال کا فیصلہ ہے. یہ پوری دنیا جو اللہ اور اللہ کے رسول کو نہیں مان رہے ہیں, ان کے اوپر تم پوری دنیا قربان کر دو, یہ تم سے راضی نہیں ہوں گے, یہاں تک کہ تم بھی ان کی طرح ہو جاؤ اور ان کے بھگوانوں کو ماننے لگو. ہوگا ہم سے؟ ہوگا؟ ہوگا نہیں تو وہ راضی ہوں گے. کیوں چاپلوسیوں میں پڑا ہے, کیوں چاپلوسیوں میں پڑا ہے, کیا مل گیا, کیا تیری دنیا بن گئی, کیا آخرت بن گئی؟ لعنتیں برس رہی ہے, لعنتیں, حدیث میں آتا ہے لعن اللہ من زار مومنا, جو مسلمان کو نقصان پہنچائے یا اس کی کوشش کرے یا اس میں کسی طرح کا بھی حصہ لے, کیا کہ کسی مسلمان کے جان مال عزت میں ذرا سے بھی خلیش آ جائے, ذرا سا بھی نقص اور کمی آ جائے, اس پر اللہ کی لعنت ہے. جہاں اللہ کی لعنت برستی ہوگی, جن پر اللہ لعنت کر رہا ہوگا, ان کو کہاں عزتیں ملنے والی ہے؟ ذلیل کتوں کی طرح بھگائے جاؤ گے, ذلیل کتوں کی طرح زندگی گزارو گے, گزار رہے ہو, گزارو گے, مان لو, سمجھ لو, اللہ کو منا لو, اللہ کے سامنے جھک جاؤ, سب کو چھوڑ دو, رسول کا لباس اپنا لو, رسول کی زندگی اپنا لو, عریف اور میم کو سمجھ جاؤ, الف اور میم پر اپنی جان کو نچاو کر لو, دنیا بھی چمک جائے گی, عقبہ بھی چمک جائے گی, آخرت بھی چمک جائے گی, دنیا میں بھی عزیز ہو جائے گا, آخرت میں بھی عزیز ہو جائے گا. میرا رسول یتیم تھا, نیتا تھا, اکیلا تھا, کوئی پراپرٹی نہیں تھی, کچھ نہیں تھا, جہاں جاتا تھا الیک سریک ہوتا تھا, الیک سریک ہوتا تھا, کہہ دیا گیا میں الیک سریک کے لیے نہیں آیا ہوں, میں تو ایک بندہ ہوں. اور یہ اچھے سے اچھا پرفیوم, اچھے سے اچھے عطر, اچھے سے اچھے شوز, اچھے سے اچھے کپڑے پہن کر جاتا ہے, اور بے ہو تھوڑی گوڑ ایک گھنٹے تک بڑے جان مان سے گیا تھا اور وہاں جا کر دیکھا تو چائے کی کٹوری کا بھی بھاؤ نہیں. اب بھی اگر اللہ کے لیے, اللہ کے لیے, میرے لیے نہیں, اللہ کے لیے, اپنی ذات پر رحم کا, اپنی ذاتوں پر رحم کا ہو. تعریف اور میم, اللہ کا انکار کرو گے تو بھی
خسارے میں، تو بھی مصیبتوں میں، تو بھی مشکلوں میں، یہ سب مسلمان مانتے ہیں کہ اللہ کو نہ ماننے والا کبھی راحتوں میں نہیں، اگر دکھتا ہے، بعضوں کو یہ شک ہو رہا ہے، بعضوں کو یہ شک ہو رہا ہے کہ پھر ان کو اتنی ترقی کیوں مل رہی ہے، تو ہم بھی کہاں 100% ہم بھی کہاں پکے مسلمان ہیں، ہم بھی تو 100% مسلمان ہونے چاہیے، پھر دیکھو ہم نے اپنے اکابر کی زندگیاں پڑھی ہیں، بادشاہوں کے قدموں میں آتے تھے، بادشاہوں کو پانی پلاتے تھے، اورنگ زیب اور دارا شکو دو بھائی، اکبر کا انتقال ہوا، دو بھائی میں حکومت کی لڑائی، دارا شکو کہتا تھا میں حکومت کروں گا، میرے ہاتھ میں آنی چاہیے، میں گدی پر بیٹھوں گا، اورنگ زیب رحمت اللہ علیہ عالم باعمل تھے، اللہ والے تھے، اللہ والے تھے، نیک تھے، ان کی زندگیاں پڑھو، اور میں تو اپنوں کو بھی کہتا ہوں اور جو مسلمان نان مسلم ہیں ان کو بھی کہتا ہوں کہ اورنگ زیب پر انگلی اٹھانے سے پہلے ہسٹری آف اورنگ زیب کا مطالعہ کرے، اس کی ریڈنگ کرے، اور اس کے بعد سوچے کہ اورنگ زیب ایسا ہی تھا جیسے عدل و انصاف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں کر کے گئے، کسی پر ظلم نہیں کیا، کسی پر ظلم نہیں کیا، تاریخ بتاتی ہے کتنے مندر، کتنے مندر اس کی جگہیں اورنگ زیب نے آلات کی، مسجدیں بنائی، مسجدیں بھی بنائی، مندر بھی بنانے کے لیے جگہیں دی، کیونکہ پبلک تھی، راجہ پبلک کا ہوتا ہے، راجہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے، راجہ کسی انسان کا نہیں ہوتا ہے، راجہ کسی شخص کا نہیں ہوتا ہے، وہ تو پورے آل پبلک جو اس کی کنٹری میں رہتے ہیں، سب کے صاف انصاف کرنا اس کا مشغلہ ہوتا ہے، اور اس کی یہ فرائض ہے اور اس کا یہ فریضہ ہے کہ وہ پوری پبلک کے ساتھ انصاف کی نگاہ سے دیکھے، تو اورنگ زیب نے یہ کر کے دکھایا، لیکن جیسے آج مسلمان کو اسلام کو نہ سمجھ کر آج جو امن و امان کا پیغام لے کر آیا تھا، امن و امان دینے آیا تھا، آج اسی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام شدت کرتا ہے، اسلام سختی کرتا ہے، اسلام مار دھار سکھاتا ہے، اسلام طرح طرح کی تکلیفیں پہنچاتا ہے، یہ اسلام کا کام نہیں ہے، میرے ایک ایک لفظ کو سنو، اسلام کے الف سے انصاف سے لے کر میں چلا ہوں، اسی الف سے میں نے اللہ کو بھی بتایا ہے، اسی الف سے میں سب کچھ بتاتا جاؤں گا، میم سے محمد کو بتایا ہے، میم سے میں نے سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو میں لایا ہوں، میم سے میں نے محبت بھی سکھائی، کہ اسی میم میں محبت رکھی، تو اورنگ زیب بادشاہ شہزادے، جب اللہ آدمی اپنے آپ کو اللہ والا بناتا ہے، نیک بناتا ہے، دیندار بناتا ہے، تو پھر بڑے بڑے ان کے قدموں میں آتے ہیں، میں نے ان آنکھوں سے، اسی آنکھوں سے میں نے ملائم سنگھ یادو کو سہارنپور میں دیکھا ہے کہ مولانا مفتی مظفر صاحب حسین رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں آیا، دعائیں لے اور اس کی پارٹی جیتی، میں نے ان آنکھوں سے دیکھا، یہ ہندوستان کا ہوا کیا کہہ رہا ہوں مسلمانوں، ہمیں نیک بننے کی ضرورت ہے، سب ہمارے ہی ہے، سب ہمارا ہی ہے، اور ہم سب کچھ کریں گے، لیکن ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے، اورنگ زیب اور دارا شکو میں لڑائی، تخت پر بیٹھنے کے لیے کون بیٹھے گا، پتا چلا کسی نے بتایا دارا شکو کو کہ جاؤ فلا جگہ ایک بزرگ ہے، فلا جگہ ایک بزرگ ہے، ان کے قدموں میں جاؤ، ان سے دعائیں کراؤ، اور وہ جو کہے کر لو، تم کو حکومت کی مل جائے گی، لیکن دارا شکو کیسا تھا، جیسے آج کا ہمارا مسلمان، ہاں آج وہ لمیٹا، کنیلا، دلی، بمبئی، بروڈا، طرح طرح کی ہوٹل ہے وہاں پھرنے والا، اس کو کیا معلوم کہ بزرگوں کا ادب کیا ہوتا ہے، بزرگوں کا ادب کیا ہوتا ہے، ان کا اکرام کیا ہوتا ہے، ان کا احترام کیا ہوتا ہے، ان کے دربار میں کیسے حاضری دی جاتی ہے، دارا شکو بھی مست تھا، گیا حضرت بیٹھے ہوئے تھے اللہ والے، اور کہا کہ حضرت میں آیا ہوں، میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، میں چاہتا ہوں کہ مجھے حکومت مل جائے، تخت مجھے مل جائے، کرسی مجھے مل جائے، حضرت اپنے مسلح سے اٹھ گئے اور کہا بیٹھ جا،
اب جس نے ادب ہی نہیں سیکھا، الامر فوق الادب، اس لیے کہتا ہوں کہ ادھر ادھر پھرنے کے بجائے علماء کے پاس جا کے بیٹھو، کچھ سیکھو گے، کچھ سمجھو گے، کچھ ملے گا، کچھ لو گے، کچھ پا جاؤ گے، دنیا بھی پا جاؤ گے، آخرت بھی پا جاؤ گے۔ وقت ہو گیا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا اور زندگی دی تو آئندہ جمعہ کو اس پر انشاءاللہ کلام کریں گے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اور تمام انسانیت کو الف اور میم کے بیچ میں لا دے، الف اور میم کو اپنانے کی توفیق دیوے۔ الف سے اللہ ہے، میم سے محبت ہے، الف سے انصاف ہے، میم سے محبت ہے، ان دونوں کے بیچ میں اللہ ہم سب کو سمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ Thank you.